बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 फरवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रद्द अमल दिया था, पतन की रिपोर्ट आई थी और उस पर रद्द अमल दिया था कि जी ये सारा प्रोपेगेंडा है और ये साजिश है हमारे जो इदारे हैं इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ और बाकी इदारों के ख़िलाफ़ पतन की जानिब से। उस पर आज पतन ने जो रद्द अमल दिया है उन्होंने मज़ीद इंकशाफात कर दिए हैं और चैलेंज कर दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। दिलचस्प बात यह है कि पतन ने N130 जो नवाज शरीफ का हल्का है वहाँ पर 13 पोलिंग स्टेशन का पोल खोल दिया है। पतन कहता है पोलिंग स्टेशंस के नाम दिए हैं। उन्होंने कहा कि कौमी असम्बली में जो जितने वोट फॉर एग्ज़ाम्पल 500 वोट अगर सूबाई असम्बली में थे तो वो कौमी असम्बली में 1500 हुए। इसी तरीके से जो 600 वोट थे तो वो 1600। हर पोलिंग स्टेशन में सूबाई असम्बली से एक हज़ार वोट ज़्यादा है कौमी असम्बली में और 13,000 वोट तो इस तरह से दिया गया है। पतन कह रहा है कि हमें कोई साइंस समझा दें कि 13 के 13 पोलिंग स्टेशंस में एक हज़ार वोट कौमी असम्बली में ज़्यादा, 1001 भी नहीं, 999 भी नहीं, पूरा 1000 वोट ज़्यादा है और सूबाई असम्बली में 1000 वोट कम है हर पोलिंग स्टेशन में। ये हुआ क्या है? बड़ी दिलचस्प तफसीलात उन्होंने दी हैं, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 2 दिन पहले एक केस की समाअत हुई थी। अहम मामला है और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जुड़ा है, चूँकि जब जो फ्लैगशिप रेफरेंस में सज़ा दी गई थी तो जज अरशद का जो मामला था, अरशद मलिक का, आपको याद होगा कि सज़ा हुई नवाज शरीफ को। सज़ा के बाद फिर एक वीडियो सामने आई अरशद मलिक की, उन्होंने कहा जी मेरे ऊपर दबाव था। फिर अरशद मलिक ने बयान हल्फी दिया कि जो ये नून लीग ने और मरीम नवाज़ ने वीडियो वायरल की है बेसिकली वो वीडियो ब्लैकमेलिंग की बुनियाद पर है। उसको उसने रद्द किया, कहा जी कि ये ब्लैकमेलिंग हुई है, मेरे साथ ज़्यादती हुई है। वो सारे का सारा मामला सबके सामने आया। फिर जो वो जज साहब की जो है वो कोविड में डेथ हो गई, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पेशावर हाई कोर्ट की हुई थी सेठ वकार की, इसी तरीके से मलिक अरशद भी कोविड में उनकी भी डेथ हो गई। उतने में लाहौर हाई कोर्ट ने मलिक अरशद को हटा दिया था। अब मलिक अरशद की जो जज मलिक अरशद मरहूम की अहलिया हैं वो सुप्रीम कोर्ट पहुंची हैं कि आप मेहरबानी करके मुझे पेंशन तो दें, आपने अगर उनको हटा दिया तो मुझे पेंशन दें। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत हुई जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट अबर गुल खान साहिबा को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में साबिक जज अरशद मलिक की अहलिया की पेंशन के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट को नोटिस जारी करते हुए आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि जज अरशद मलिक को लाहौर हाई कोर्ट ने बरतरफ किया था। अरशद मलिक सियासी अफराद के रेफरेंस सुन रहे थे। जस्टिस हसन अज़हर रिजवी ने रिमार्क दिया कि जज का क्या काम है कि वो सियासी अफराद से घरों में मुलाकातें करे। दरख्वास्त गुजार के वकील का कहना था कि बरतरफी के ख़िलाफ़ अपील ज़ेर इल्तवा थी जब अरशद मलिक का इंतकाल हुआ। कानून के मुताबिक नज़रसानी या अपील सिर्फ मुतासरा जज कर सकता है, बेवा नहीं। इंसानी बुनियादों पर इस्तदा है कि अरशद मलिक की बरतरफी को जबरी रिटायरमेंट में तब्दील किया जाए और उनकी बेवा को पेंशन दी जाए। अब अदालत कह रही है, जस्टिस हसन अज़हर रिजवी कह रहे हैं कि जज का क्या काम है कि वो सियासी लोगों से जाके मुलाकातें करे। वो जो नवाज शरीफ वगैरह के साथ मुलाकात हुई थी, ये सवाल उठाया कि जनाब नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ वगैरह से जज ने क्यों मुलाकात की है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर जवाब तलब कर लिया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि जी जवाब आ जाए और जवाब भी रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट ने ज़ाती हैसियत में पेश होकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाना है। वहीं पे जो दिलचस्प सूरत हाल आई, पतन की एक रिपोर्ट आती है 8 फरवरी से एक दिन पहले 7 फरवरी को वो रिपोर्ट जारी करते हैं। वो कहते हैं जी कि जो धांधली है 64 नए ज़राए इस्तेमाल किए गए 2024 8 फरवरी 2024 की धांधली के लिए 64 नए ज़राए इस्तेमाल किए गए धांधली के लिए। उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन रद्द अमल देता है। इलेक्शन कमीशन पतन के रिपोर्ट को बेबुनियाद और हक़ाइक़ के मुनाफी करार देता है। इलेक्शन कमीशन कहता है कि रिपोर्ट से ज़ाहिर होता है कि पतन और उसके अहदेदार मुल्की इदारों को बदनाम करने के लिए एक मुनज़्ज़म साजिश का हिस्सा है। रिटर्निंग अफसरान से जो भी फॉर्म 45, 46 और 47 इलेक्शन कमीशन को मौसूल हुए उन्हें इलेक्शन कमीशन ने बगैर किसी रद्द बदल के अपनी वेबसाइट पर अवेज़ा किया। पतन कह रहा है कि जो हमने जो रिपोर्ट दी है और जिसमें हमने कहा है कि सितंबर तक नताइज में रद्द बदल होती रही, हमने आप ही की दस्तावेज़ात, आप ही की वेबसाइट से ली की दस्तावेज़ात हमने आपके सामने रखी हैं। कुछ ऐसी हैं जिनके ऊपर दस्तखत भी नहीं है। हम आपकी वेबसाइट से बता रहे हैं कि सितंबर तक तब्दीलियाँ होती रही हैं, आप उसका वैलिड जवाब दें।
آپ ہمارے ساتھ ویلڈ جواب دیں قانونی بنیادوں پر، خالی یہ کہہ دینا جی کہ یہ سازش ہے، جی ملک دشمنی ہے، اداروں کے خلاف سازش ہے، یہ کہنا نہیں۔ ہم نے جو آپ کو آپ کے جو ریکارڈ ہے اس کے مطابق جب ہم نے آپ کو آپ کی جو نااہلی ہے اس کو پکڑا ہے تو آپ اس کے مطابق آپ ریلیونٹ جواب دیں۔ الیکشن کمیشن نے کہا متاثرہ فریقین نے الیکشن پٹیشن دائر کی ہوئی ہیں، اگر آپ کے پاس اتنا ہی مواد موجود ہے نا تو آپ جائیں ان متاثرہ لوگوں کو دیں، وہ جا کے الیکشن ٹرائبونل میں پیش کریں اور الیکشن ٹرائبونل فیصلے کرے گا۔ اب وہ الیکشن ٹرائبونل جن کو الیکشن کمیشن نے تعینات کیا ہے، وہ الیکشن ٹرائبونل جو الیکشن ایکٹ کے تحت ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر میجورٹی جو پٹیشنز ہیں، الیکشنز پٹیشنز ہیں، ان کو خارج کیے جا رہا ہے، چونکہ الیکشن ایکٹ میں انہوں نے پہلے 2017 میں نواز شریف کے دور میں الیکشن ایکٹ میں انہوں نے چیزیں ہی وہ شامل کی تھیں جس میں بریک واردات ڈالی گئی اور انہوں نے ٹیکنیکلٹیز کے اوپر زیادہ زور دیا میرٹس سے زیادہ۔ پھر یہ ترمیم کرتے رہے، اس میں انہوں نے ٹیکنیکلٹیز اتنی شامل کر دیں، اب جج بھی ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں کہ وہ ان ٹیکنیکلٹیز سے آگے جا نہیں سکتے چونکہ قانون میں موجود ہیں، اور وہ جج ہائی کورٹ تو ہوتے نہیں ہیں، وہ بطور ٹرائبونل کے سن رہے ہوتے ہیں، تو ٹرائبونل کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی قانون کو کالعدم قرار دے، تو یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ تو اس پر پھر اب پتن کی جانب سے الیکشن کمیشن نے کہا جی آپ کے پاس کوئی چیز ہے نا تو جائیں آپ متعلقہ فورم پہ اور وہاں جا کے دیں۔ اب پتن نے ان کو پکڑ لیا، انہوں نے ایک ہی ان کا جو جواب ہے اس جواب سے پہلے انہوں نے ایک یہ سرور باری ہے ان کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا، ایک انہوں نے گراف قوم کے سامنے رکھا۔ وہ گراف ایسے ہے کہ اوپر وہ گراف جو ہے وہ ریڈ لائن ہے، وہ ریڈ لائن ہے قومی اسمبلی کے ووٹ، پھر نیچے گرین لائن ہے وہ ہے صوبائی اسمبلی کے ووٹ، اور نیچے پھر پولنگ اسٹیشنز کے نام ہے، یہ این 130 اور پی پی ہے 174۔ یہ جو گرین لائن ہے وہ پی پی 174 کے ووٹ ہیں، اسی پولنگ اسٹیشن کے، اسی کینڈیڈیٹ کے، یعنی کہ نون لیگ کے کینڈیڈیٹ کے، اور جو ریڈ لائن ہے وہ نواز شریف کی ہے 130۔ اچھا، اب وہ کہتے ہیں کہ اس گراف کو غور سے دیکھیں، سرخ لائن قومی اسمبلی اور سبز لائن صوبائی اسمبلی کا ٹرن آؤٹ بتاتی ہے، اور سب سے نیچے والی جو لائن ہے وہ پولنگ اسٹیشن کا نمبر ہے۔ کہتے ہیں مزے کی بات یہ ہے کہ ہر پولنگ اسٹیشن پر قومی اور صوبائی کو فرق 1000 ہے، مکمل 1000، ایک اوپر نیچے بھی نہیں، یعنی اگر صوبائی اسمبلی میں 681 ووٹ ہیں تو قومی اسمبلی میں 981 ووٹ ہیں، تو جو قومی اسمبلی ہے اس میں ووٹ 1000 زیادہ ہیں۔ اسی طریقے سے یہ 13 پولنگ اسٹیشنز ہیں۔ اب وہ 13 پولنگ اسٹیشنز کی تفصیل دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی پولنگ اسٹیشن نمبر 246 میں وہ کہتے ہیں کہ 1005 ووٹ ہیں صوبائی اسمبلی میں، کس کے؟ مسلم لیگ نون کے، 1005 ووٹ ہیں، اور جو قومی اسمبلی ہے اس میں ہے 2005 ووٹ۔ مقصد یہ ہے، اچھا یہ وہ بات نہیں کہہ رہے کہ کس کو کتنے ملے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ٹرن آؤٹ کیا تھا، کہ اگر پولنگ اسٹیشن نمبر 245 پر صوبائی اسمبلی کا ووٹ پڑا ہے 1006 تو وہیں پہ قومی اسمبلی کا ووٹ پڑا ہے 2006، یعنی کہ پورے 1000 کا فرق۔ جو بندہ آئے ہیں 1000 بندے نے صوبائی اسمبلی پہ ووٹ نہیں دیے، قومی اسمبلی پہ ووٹ دیے ہیں، تو صوبائی اسمبلی میں 1006 ووٹ ہیں تو قومی اسمبلی میں 2006۔ پھر جو پولنگ اسٹیشن نمبر 260 ہے وہاں پہ صوبائی اسمبلی میں ووٹ پڑے ہیں 751، لیکن قومی اسمبلی میں پڑے ہیں 1751۔ پھر جو پولنگ اسٹیشن نمبر 262 ہے وہاں پہ 856 پڑے ہیں صوبائی اسمبلی میں، 1856 پڑے ہیں قومی اسمبلی میں، یہ این 130 نواز شریف کا وہ بتاتے ہیں۔ پھر 272 پولنگ اسٹیشن میں 716 پڑے ہیں صوبائی اور 1716 پڑے ہیں قومی، 270 پولنگ اسٹیشن 981 پڑے ہیں اور 1981، 293 میں 672 صوبائی کو اور 1672 قومی کو، 297 میں 790 اور 1790، 302 پولنگ اسٹیشن میں 1057 اور 2057، 303 میں 714 اور 1714، 308 میں 910 اور 1910۔ کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں بھی تو کوئی سائنس بتا دیں کہ یہ جو 13000 ووٹوں کی برتری ملی ہے، وہ کہتے ہیں اگر صوبائی اسمبلی میں اس طرح 13 پولنگ اسٹیشنز پر 3 مرتبہ پاکستان کے وزیر اعظم رہنے والے کو 13000 کی برتری دلوائی گئی، یہ سارا ڈیٹا آج بھی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم نے کوئی غلط بات کی، ہم تو آپ کے ہی جو دیے گئے تفصیلات ہیں اس میں سے بتا رہے ہیں کہ آپ نے 13 پولنگ اسٹیشنز میں 13000 ووٹ زیادہ ڈلوایا ہے نواز شریف کو، اور یہ ڈیٹا آج بھی موجود ہے۔ ایسی کون سی سائنس ہے کہ 1000 زیادہ قومی اسمبلی کا ہے اور کوئی ہوتا ہے نا 800، کہیں پہ 700، کہیں پہ 1200 زیادہ پڑ گیا، یہ کیا ہے کہ پورا 1000، بس صرف نمبر آپ نے چینج کیا ہے۔
آپ نے زیرو یا ادھر لگائیے یا ادھر لگائیے، جو عقیل عباسی صاحب نے کہا تھا جب فارم 45 کے حوالے سے۔ پتن نے الیکشن کمیشن پر سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا، الیکشن کمیشن کے ترجمان کے پریس ریلیز پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ قومی اسمبلی کے لیے 265 میں سے 207 فارم 47 میں بے ضابطگیاں پائی گئیں۔ ٹوٹل 265 اگر سیٹیں ہیں، اس میں سے 207 فارم 45 پر بے ضابطگیاں پائی گئی ہیں۔ پتن کا کہنا ہے کہ فارم 45 میں سنگین غلطیوں اور رد و بدل بے نقاب کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے خود اپنی ذمہ داری پوری نہیں کی، شفافیت کے لیے آزادانہ آڈٹ کرایا جائے۔ سائنسی تحقیق پر مبنی رپورٹ شائع کی تھی، جس کے لیے الیکشن کمیشن کی رائے ضروری نہیں ہے۔ پتن نے الیکشن کمیشن کو کرارا جواب دیتے ہوئے کہا کہ حقائق الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود ہیں، پولنگ نتائج میں رد و بدل دستخط تک غائب تھے۔ آپ ہمارے ساتھ میرٹ کے اوپر بات کریں، ہمیں یہ باتیں نہ سنائیں کہ جی اداروں کے خلاف سازش ہے اور ریاست کے خلاف سازش ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم نے سائنسی بنیادوں پر تحقیق کی، رپورٹ جاری کی۔ آپ ہمارا جواب ہماری زبان میں دیں، آپ ہمیں سمجھائیں کہ ہم نے غلط کہا ہے، میرٹ کے اوپر آئیں، ہم آپ کے ساتھ بات کر لیتے ہیں۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ بس آپ ویسے ہی کہہ دیں جی کہ جو بات ریاست مخالف اور اداروں کے مخالف اور سازش، یہ نہیں، آپ ہمیں جواب دیں۔ ہم نے جو آپ کے اوپر رپورٹ دی ہے سائنسی بنیادوں پر، وہ آپ کے ریکارڈ جو آج بھی موجود ہے اس کے مطابق دی ہے، اور اس کی ایک جھلک دی ہے انہوں نے NA 130 نواز شریف کی کہ جناب یہ ہوا ہے، یہ والا ریکارڈ آج بھی آپ کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ یہ تفصیلات ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔